मत करना, ला तग़ज़ब, गुस्सा मत करना अपनी जिंदगी में। एक बार और पूछा उन्होंने तो आप अलैहिस्सलाम ने उस बार भी यही बताया कि अगर तुमको गुस्सा आ जाए तो तुम गुस्से को कंट्रोल करना। आज बहुत सारी बुराइयां हमारे बीच में गुस्से की वजह से हो जाती है हमसे, चूंकि हम लोग गोश्त खाते और मछली खाते, सबसे ज्यादा प्रोटीन या तो गोश्त में है या फिर मसूर की दाल में है। दाल भी खाते हैं हम लोग, गोश्त भी खाते हैं। 8 से 10 किस्म का प्रोटीन पाया जाता है, और जब हम खाते हैं तो हमारे खून में गर्मी और लोगों के मुकाबले में ज्यादा होती। छोटी छोटी बात में गुस्सा होते हैं और फिर डंडा उठा के सर पे दे मारते हैं, झगड़ा हो जाता है, कोर्ट कचहरी तक मामला पहुंच जाता। इसलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि गुस्सा मत करना अपनी जिंदगी में। अगर तुम्हें गुस्सा आए, अगर तुम खड़े हो तो बैठ जाओ, गुस्सा पानी का इस्तेमाल कर लो, मुंह धो लो, वजू करो, क्योंकि गुस्से में आग है, उलू है। When someone in anger, जब कोई आदमी गुस्से में होता है तो वो कुछ भी कर देता। कभी कभी ऐसा होता है कि सर अपना ही फोड़ने लगता। हमारा एक छोटा भाई अब तो बड़ा हो गया है, जब वो छोटा था तो उसको पढ़ने के लिए जब हम तंबीह करते थे कि मदरसा जाओ, स्कूल जाओ पढ़ने के लिए, अगर एक थप्पड़ मार दिया आपने तो बस बनियान होता है, बनियान, सैंडो बनियान, वो खोल कर ऐसे गले में फंदा लगाकर ऐसे खींचता था। क्यों मारा मुझे, मैं फांसी लेकर मर जाऊं। और कभी ऐसा करता था, अगर उसको वो चीज नहीं मिलती थी तो दीवार में जाकर सर पटकता था जो जोर जोर से, कि मैं मर जाऊंगा, मुझे आप लोग मारते हैं, मैं मर जाऊंगा। तो गुस्सा एक ऐसी चीज है कि किसी भी चीज को, अच्छी चीज को बिगाड़ने के लिए गुस्सा काफी। इसलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के बुखारी की एक हदीस है, लैसा शदीदु बिस्सुरअ इन्नमा सुरअतु यमलिकु नफ्सहु इंदल गज़ब। अ पर्सन हु कंट्रोल हिमसेल्फ व्हेन ही इज इन एंगर, रवाहुल बुखारी एंड मुस्लिम। सबसे बड़ा पहलवान कौन? हम उसको समझते हैं जिसके बॉडी हो, जिसके बाजुओं में ताकत हो, जिसके एक घूंसे में आर पार हो जाए, हम कहते हैं कि ये बहुत बड़ा पहलवान। रेसलर वो नहीं होता। अल्लाह के नबी ने कहा कि सबसे बड़ा पहलवान वो शख्स है कि जिसको गुस्सा आए और वो कादिर है इस बात पर, वो गुस्सा वो उसको मार सकता है, जुल्म कर सकता है, बदला ले सकता है, इंतकाम ले सकता है, ताकत है, मुकाबला कर सकता है। इन स्पाइट ऑफ दैट, बावजूद इसके कि वो गुस्से पर कब्जा और कंट्रोल कर लेता है। यमलिकु नफ्सहु इंदल गज़ब व्हेन ही कंट्रोल हिमसेल्फ व्हेन ही इज इन एंगर। जब वो गुस्से में होता है तो अपने आप को कंट्रोल में करता है। तो बहुत बड़ा पहलवान उसको कहा गया अल्लाह के नबी के जरिए। आपको वाकया याद होना चाहिए। यहाँ तो हम लोग अपने गांव देहात में छोटी छोटी बात होती है, जमीन की, जायदाद की, रास्ते की। अभी हमारे यहाँ इलाके में एक समिति के सदस्य थे, इलेक्शन में उन्होंने पैसे बांटे। उन्होंने सबको कहा कि ये लो पैसा, ये लो पैसा, हमको वोट देना। लेकिन वोट लेने के लिए छवि का अच्छा होना भी जरूरी है। वोट लेने के लिए समाज के लोगों का दिल जीतना भी जरूरी है। उन्होंने पैसा दिया, लोगों ने लिया, लेकिन वोट उनको नहीं डाला। जब वो हारा, उसके हार का अनाउंसमेंट किया गया तो वह आकर रास्ते बंद कर दिए उन्होंने लोगों के। जहां जहां उसकी जमीन पड़ती थी, लोगों के रास्ते थे, गुस्से में आकर उसने रास्ता बंद कर दिया और यह कहा कि तुम लोगों ने हमें वोट नहीं किया,
ہم تم کو چلنے نہیں دیں گے، راستہ بند کر۔ چاروں طرف سے راستہ بند کر دیا۔ اس نے سوچا ہم نے سب کا راستہ بند کیا، لیکن جب چاروں طرف کا راستہ بند کر دیا وہ خود گھر کر رہ گئے۔ وہ کدھر سے جائے گا؟ اس کو باہر جانے کے لیے راستہ چاہیے نا۔ تو غصے میں کبھی کبھی آدمی کا جو کامن سینس ہوتا ہے وہ ڈسٹروائے ہو جاتا ہے، وہ ختم ہو جاتا ہے۔ عقل سلیم، سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت اس کی مفقود ہو جاتی ہے۔ رنجش اور بغاوت اور ریونج، انتقام کی آگ میں سلگتا ہوا انسان زیادہ غصے میں آتا ہے۔ انتقام ہے، میں اس سے مقابلہ کروں گا، میں اس سے بدلہ لے کر رہوں گا، تو انسان کبھی کبھی غصے میں آ کر یہ ڈیسیژن لیتا ہے اور پھر شیطان اس سے وہ کام کرواتا ہے کہ زندگی بھر اس میں تباہ و برباد ہو کر رہ جاتا۔ اللہ کے نبی علیہ السلام حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ واقعہ مشہور ہے کہ جب آپ ایک یہودی کے کندھے پر بیٹھ گئے، سینے پر خنجر لے کر اس کو ذبح کرنے والے تھے صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے، تو اس یہودی نے غصے میں حضرت علی کے منہ میں تھوکا، تو حضرت علی فوراً اٹھ کر الگ ہو گئے اور ان کو معاف کر دیا کہ جاؤ، یو ول بی ریلیزڈ، تمہیں آزاد کیا جاتا ہے، میں تمہیں نہیں ماروں گا۔ تو اس نے تعجب میں کہا کہ وائی، کیوں نہیں، وائی ڈونٹ یو بیٹ می، مجھے کیوں نہیں مارتے ہو آپ؟ کس وجہ سے؟ تم تو قابو پا چکے تھے نا، تمہارے ہاتھ میں خنجر بھی تھا، تمہارے ہاتھ میں تلوار بھی تھی، مجھے مار سکتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ جب میں تمہیں اللہ کے لیے مار رہا تھا، اللہ کی دین کی کو شریعت کو تم نے گالی دی تھی، اس لیے میں تمہارا خاتمہ کرنے چلا تھا، لیکن جب تم نے پرسنلی مجھ پر میرے منہ میں تھوکا تو مجھے غصہ آیا ذاتی اعتبار سے۔ اب اگر میں تجھ کو مارتا تو وہ میرا ایک ریونج ہوتا، میں اپنی ذاتی اعتبار سے میں تم کو مارتا، اسی لیے میں اپنے لیے کسی کا خون نہیں بہانا چاہتا۔ الگ ہو گئے، اس کو ریلیز کر دیا، اس کو معاف کر دیا۔ ہاں، غصہ آنے کے جگہ پہ غصہ آنا چاہیے، جہاں غصہ آنا ہے وہاں غصہ آنا چاہیے، اور جہاں غصہ نہیں آنا چاہیے وہاں پر غصے سے بچیں ہم لوگ۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک آدمی کو، ایک یہودی کو، ایک مشرک کو ایک تھپڑ مار دیا تھا۔ شکایت پہنچی محمد رسول اللہ کے دربار میں کہ ابو بکر صدیق نے ہم کو تھپڑ مارا۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ کام تو عمر کا ہے، تھپڑ مارنے والا کام یعنی غصہ والا کام، کوئی بھی بات ہوتی ہے تو فوراً تلوار نکال لیتے حضرت عمر، چھوٹی چھوٹی بات ہوتی ہے تو فوراً تلوار، یعنی وہ زیادہ گرم مزاج تھے، بہت زیادہ اسٹرکٹ تھے، زیادہ سخت تھے وہ۔ تو اللہ کے نبی نے کہا کہ تم کو غلط فہمی ہوئی، جاؤ تم تحقیق کرو، وہ ابو بکر نہیں بلکہ وہ عمر فاروق ہوں گے جو غصے کو برداشت نہیں کرتے۔ تو جب تحقیق کی گئی پتہ چلا کہ ابو بکر صدیق نے ہی ان کو تھپڑ اور ان کو گھونسا مارا، تو ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے کیوں مارا؟ انہوں نے کہا کہ یہ شریعت کو، اے اللہ کے نبی آپ کو برا بھلا کہہ رہا تھا، میں کیسے برداشت کر سکتا ہوں؟ اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس وقت فرمایا کہ ہاں واقعتاً غصے کے وقت میں غصہ آنا چاہیے۔ پتا چلا کہ آپ کے گھر کو کوئی لوٹ رہا ہے اور آپ بیٹھ کے ہنس رہے ہیں، بہت اچھا گھر کو لوٹ رہا، یا آپ کا کوئی نقصان کر رہا ہے، یا شریعت کا کوئی مذاق اڑا رہا ہے، یا آپ کے قرآن کا کوئی مذاق اڑا رہا ہے، آپ کے مسجد کو کوئی شہید کر رہا ہے، آپ کے گھر کی عزت و آبرو کے اوپر کوئی ہاتھ ڈالتا ہے تو آپ ہنس رہے ہیں، آپ کا بچہ شراب پیتا ہے آپ ہنس رہے ہیں، آپ کا بچہ آپ کو گالی دیتا ہے تو آپ کہتے ہیں کہ میرا بیٹا مائی سن از اے ویری انٹیلیجنٹ، میرا بیٹا بہت بڑا عقل مند ہے۔ نہیں، غصہ جہاں آنا چاہیے وہاں غصہ آنا لازمی اور ضروری ہے۔ غصہ آنے کے جگہ پہ اگر غصہ نہیں آتا ہے تو اللہ کے نبی تو کہا جاتا ہے کہ وہ انسان پھر گدھا ہے، گدھا، گدھے کو غصہ نہیں آتا کبھی بھی، اس کو مار دیجئے، کاٹ دیجئے، وہ چپ چاپ بیچارہ کھڑا رہتا، پھر وہ گدھا ہے۔ غصے کے وقت میں غصہ آنا چاہیے، ہاں ایسا نہیں کہ تھوڑی تھوڑی بات میں غصہ آ جائے، زمین جائیداد کے بارے میں ہم جھگڑا کر لیں،
اور ایک دوسرے کے سر